बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको हज़रत अब्बाद बिन बशर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक वाक़या सुनाती हूँ। तारीख़ी दावत मुहम्मदिया में हज़रत अब्बाद बिन बशर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम एक सुनहरी बाब की हैसियत रखता है। अगर आप इसे इबादत गुज़ारों में तलाश करें तो वो मुत्की, परहेज़गार, शब ज़िंदार और रात भर कुरान मजीद की तिलावत करने वालों में मिलेंगे। अगर आप इसे जवान मर्दों में तलाश करेंगे तो इसे बहादुर, नाडर, जुरातमंद और अल्लाह का नाम बुलंद करने के लिए मार्कों में बेखतर कूद जाने वाला देखेंगे। आप इसे हुक्मरानों में तलाश करेंगे तो इसे ताकतवर, ईमानतदार और मुसलमानों के माल का मुहाफिज पाएंगे। बेशुमार खूबियों की बिना पर उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इसके और इसकी कौम के दीगर दो अशख़ास के मुतल्लिक़ इरशाद फरमाया, इंसार में 3 अशख़ास ऐसे हैं कि फ़ज़्ल व शरफ़ में कोई इनसे बढ़कर नहीं। वो तमाम एक ही कबीले बनु अब्दुल असल के फ़र्द हैं। साद बिन माज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, असीद बिन हज़ीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अब्बाद बिन बशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। वादी यसरब के उफ़क़ पर जब हदायत मुहम्मदिया की पहली किरण चमकी, इस वक्त अब्बाद बिन बशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उभरते हुए कड़ियल जवान, फरिश्ता सीरत, पाकीज़ा निगाह और पाक दामन गबरू जवान थे, जिसके चेहरे पर पाकीज़गी, पाक दामनी की रौनक और तरोताज़गी दिखाई देती थी। लेकिन इसके कारनामों से पुख्ता कार लोगों की संजीदगी के आसार नुमायाँ दिखाई देते थे। हालांकि अभी इसने उम्र की 25 बहारें ही तो देखी थी। जब मक्का मौज़मा से आने वाले नौजवान मुबलिग हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात हुई तो ईमान की मकनातीसी क़ुव्वत ने दोनों के दिल जोड़ दिए। अच्छी आदात और उम्दा खसाइल ने दोनों के दरमियान वहदत पैदा कर दी। हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब खुशहाली और तरतील के साथ कुरान मजीद पढ़ते हुए सुना तो कलाम इलाही की मोहब्बत दिल में घर कर गई और दिल इसे अंदर जज़ब करने के लिए कुशादा हो गया और फिर ये हमा वक्त कुरान मजीद ही के होकर रह गए। दिन हो या रात, सफ़र हो या हज़र, खड़े हों या बैठे, हर दम कुरानी आयात ही इनकी ज़ुबान पर होती। यहाँ तक कि सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में इमाम पेशवा कुरान के रफ़ीक और दोस्त के नाम से मशहूर हो गए। एक रात का वाक़या है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुल्हिक हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरे में नमाज तहज्जुद अदा कर रहे थे तो आपने हज़रत अब्बाद बिन बशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दिल आवेज़, दिल सोज आवाज़ में ऐसे ही कुरान मजीद पढ़ते हुए सुना जैसा जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए आपके क़ल्बे अतहर पर नाजिल हुआ था। आपने इरशाद फरमाया, आयशा, मुझे अब्बाद बिन बशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आवाज़ सुनाई दे रही है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, हाँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये इसी की आवाज़ है। आपने दुआ की, इलाही इसे बख्श दे। हज़रत अब्बाद बिन बशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तमाम ग़ज़वात में हाजिर हुए और हर ग़ज़वे में कोई ना कोई ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया जो एक हामिल कुरान के लिए लायक व मुनासिब हो सकता है। बतौर मिसाल एक कारनामा पेश खिदमत है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजाहिदीन इस्लाम के हमरा ज़ातिल अरका से वापस तशरीफ़ ला रहे थे तो रात गुजारने के लिए एक पहाड़ी की ओट में पड़ाव किया। हुआ ये कि इस ग़ज़वे में दुश्मन के कैदियों में एक औरत भी कैद होकर आई जिसका खामद वहाँ मौजूद ना था। जब इसे सूरत हाल का इल्म हुआ तो इसने लातो अज़ा की कसम खाकर कहा कि मैं मुसलमानों के लश्कर का पीछा करूँगा और इसे नुकसान और खून बहाए बगैर वापस नहीं लौटूंगा। जब मुसलमानों ने पहाड़ की ओट में पड़ाव किया तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजाहिदीन से पूछा, आज रात पहरा कौन देगा? हज़रत अब्बाद बिन बशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अम्मार बिन यासर यकदम उठे और बोले, हम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहरा देंगे। ये जब मदीना मुनव्वरा हिजरत करके आए थे तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों को भाई करार दिया था। जब पहरा देने के लिए पहाड़ के दर्रे पे खड़े हुए तो हज़रत अब्बाद बिन बशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने भाई अम्मार बिन यासर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, आप रात के पहले पहर हिस्से में सोना पसंद करेंगे या आखिरी हिस्से में? उन्होंने कहा, मैं पहले हिस्से में आराम करूँगा और आखिरी हिस्से में पहरा दूँगा। ये कहकर इसके नज़दीक ही लेट गए। रात तारीख, खनक, पुरसुकून और इत्मीनान बख्श थी। रात की तारीखी में झिलमिलाते हुए तारे, लहलहाते हुए दरख्त और अपनी जगह हमा अदब और एहतराम की तस्वीर बने हुए पत्थर, अपने रब की तारीफ़, पाकीज़गी और अज़मत की ज़बान
حال سے نغمے الاپ رہے تھے۔ اس دل آویز، دل فریب اور دلکش ماحول میں حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ شوق پیدا ہوا کہ عبادت اور تلاوت سے اپنے دل کو شاد و باغ اور شاد کام کیا جائے۔ اسے قرآن مجید کی تلاوت سے بڑھ کر کوئی اور چیز لطف نہ دیتی، لیکن جب یہ نماز میں تلاوت کرتے تو مزہ دو چند ہو جاتا۔ پھر یہ قبلہ رخ کھڑے ہوئے نماز شروع کر دی۔ جب یہ لشکاریں مارتے ہوئے نور الہی کے دریا میں تیر رہے تھے اور اس کی نوری کرنوں کی ضیاء پاشیوں سے لطف اندوز ہو رہے تھے کہ ایک بدبخت، بد نیت و بد باطن اور ناہنجار دشمن، جس کی بیوی اس قافلے میں قیدی کی حیثیت سے شامل تھی، دبے پاؤں بڑی تیزی سے آگے بڑھا۔ جب دور سے اس نے دیکھا کہ پہاڑی کے دورے میں ایک شخص کھڑا پہرا دے رہا ہے، وہ سمجھا یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے ساتھی اس پہاڑی کی اوٹ میں آرام کر رہے ہوں گے۔ اس نے جلدی سے کمان پکڑی، اپنی ترکش سے ایک تیر نکالا اور نشانہ باندھ کر چلایا۔ وہ سیدھا حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم میں پیوست ہو گیا۔ انہوں نے ہاتھ سے تیر پکڑا اور اپنے جسم سے کھینچ کر پرے پھینک دیا۔ دشمن نے دوسرا تیر مارا اور وہ بھی ان کے جسم میں پیوست ہو گیا۔ انہوں نے اسے بھی نکال کر پرے پھینک دیا۔ اس نے تیسرا تیر مارا، وہ بھی سیدھا آپ کے جسم میں پیوست ہو گیا اور یہ پہلے دو تیروں کی نسبت زیادہ گہرا لگا، لیکن انہوں نے اسے بھی کھینچ کر پرے پھینک دیا۔ اب کیا تھا کہ جسم سے خون کے فوارے پھوٹ نکلے۔ دھیرے دھیرے کھسک کر اپنے سوئے ہوئے بھائی حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریب ہوئے، سلام پھیرا اور اسے جگا دیا۔ کہنے لگے، بھائی اٹھو، زخموں کے گھاؤ نے میرے بدن کا خون نچوڑ لیا ہے، میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا رہا ہے، کمزوری اور نکاہت سے میرا دل ڈوب رہا ہے۔ جب تیر مارنے والے دشمن نے دیکھا کہ درہ میں ایک کی بجائے دو آدمی ہیں تو وہ خوف کے مارے بھاگ نکلا۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ان کے ساتھی حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم میں 3 جگہ سے خون تیزی سے بہہ رہا ہے تو وہ گھبرا گئے، فرمانے لگے، بڑے تعجب کی بات ہے، پہلا تیر لگنے پر مجھے جگا دیا ہوتا۔ حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں اپنے من میں ڈوب کر دنیا و مافیہ سے بیزار نماز کی حالت میں سورہ کاف پڑھ رہا تھا اور مجھے اس قدر لطف آ رہا تھا کہ دل نہ چاہا کہ سورہ مکمل پڑھے بغیر سلام پھیروں۔ اللہ کی قسم، اگر مجھے اس ذمہ داری کی ضیاع و نقصان کا اندیشہ نہ ہوتا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ پہ عائد کی تھی تو میری جان چلی جاتی اور میں یہ نماز اور تلاوت کا سلسلہ منقطع نہ ہونے دیتا۔ جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مرتدین کے خلاف مارکہ رائی ہولناک صورت اختیار کر چکی تھی تو انہوں نے مسلمان قذاب کے فتنے کو ختم کرنے اور بپھرے ہوئے مرتدین کو پسپا کرنے کے لیے ایک لشکر جرار تیار کیا، جس میں حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے نمایاں صف اول کے بہادروں میں دکھائی دیتے تھے۔ لیکن لشکر اسلام اور مسلمان قذاب کی فوج جب آپس میں ٹکرائی، گھمسان کارن پڑا، دشمن فوج کی پسپائی کے کوئی اثار دکھائی نہ دیتے۔ لشکر اسلام کو کوئی قابل ذکر کامیابی حاصل نہیں ہو رہی تھی۔ اس نازک ترین صورتحال میں حضرت عباد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ انصار مہاجرین پر اور مہاجرین انصار پر تکیہ لگائے ہوئے ایک دوسرے کو ناکامی کا سبب قرار دے رہے ہیں تو یہ غیظ و غضب سے تلبلا اٹھے، لیکن اپنے آپ پر ضبط کرتے ہوئے انہوں نے اس ہولناک مارکے میں لشکر اسلام کی کامیابی کے اسباب و ذرائع پر سوچا۔ بڑے غور و فکر کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ اب کامیابی کی ایک ہی صورت ہے کہ مہاجرین اور انصار الگ الگ منصوبہ بندی کریں، پھر ایک ساتھ دشمن کی فوج پر دونوں طرف سے حملہ آور ہوں تاکہ پتہ چل سکے کمزوری کس طرف سے واقع ہو رہی ہے اور جم کر مقابلہ کون کر رہا ہے۔ ایک رات جب لڑائی پورے شباب پر تھی، حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نیند آئی اور اس میں خواب آئی کہ کیا دیکھتے ہیں، آسمان کا دروازہ کھلا، میں اندر داخل ہوا تو دروازہ بند کر دیا گیا۔ صبح ہوئی تو میں نے یہ خواب حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیان کیا اور ساتھ ہی خواب کی تعبیر بتاتے ہوئے کہا، اے ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کی قسم اس خواب میں مجھے شہادت کا اشارہ دیا گیا ہے۔ جب دن چڑھا، لڑائی شروع ہوئی تو حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ٹیلے پر چڑھ کر بآواز بلند پکار کر کہنے لگے، اے انصار، لوگوں سے الگ ہو جاؤ، اپنی تلواروں کی نیامیں توڑ ڈالو، دیکھو تمہاری طرف سے اسلام پر کوئی آنچ نہ آنے پائے۔ پورے جوش و جذبے سے بار بار یہ بات دہراتے رہے، یہاں تک کہ آپ کے پاس
400 افراد جمع ہو گئے، جن میں ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، برا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شمشیر برادر ابو دجاجہ بھی ان میں موجود تھے۔ حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان مجاہدوں کی قیادت کرتے ہوئے اپنی شمشیر براں سے دشمن کی صفیں چیرتے ہوئے ہلاکت و موت سے بزور سینہ اٹکیلیاں کرتا ہوا آگے چلا گیا، یہاں تک کہ مسلمہ کذاب کی فوج کو گلستان موت میں پناہ لینے پر مجبور کر دیا۔ حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیوانہ وار لڑتے ہوئے باقی دیوار کے پاس زخم کھا کر گرے اور شہید ہو گئے۔ دشمن کی تلواروں، نیزوں اور تیروں کے زخموں سے ان کا بدن چلنی ہو چکا تھا، چہرے پر اس قدر زخم تھے کہ پہچانا نہ جاتا تھا۔ زخم کے ایک نشان کی بنا پر ان کی لاش کی شناخت ہو سکی۔ جزاک اللہ۔